मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। अच्छा, आजकल एक मसला बहुत चल रहा है, ये मिल्क बैंक का। सिंध हुकूमत कोई अच्छा काम करे तो अप्रिशिएट भी तो करना चाहिए ना, क्या ख्याल है? ये अभी एक इदारा बनने जा रहा था, जो है ना मदर दूध मिल्क को लेके उसको जो है ना बच्चों को पिलाया जाएगा। हज़रत मुफ्ती तकी साहब के फतवे के बाद उन्होंने इस इरादे को मुलतवी कर दिया। तो ये गवर्नमेंट ने एक अच्छा काम किया। इससे पता चलता है कि हर जगह हर एक बुरा नहीं होता। दो चीज़ें याद रखें, हुक्मरानों में अच्छे भी होते हैं, बुरे भी होते हैं। फिर जो बुरे होते हैं वो सारे काम बुरे नहीं कर रहे होते, बाज़ दफ़ा वो कुछ काम अच्छे भी कर रहे होते हैं, और कुछ होते ही अच्छे हैं, वो काम ही अच्छे कर रहे होते हैं। तो एक तो सिंध हुकूमत को इस पे अप्रिशिएट करना चाहिए कि उन्होंने एक फतवे की बेस पे, शरई मसले की बेस पे अपने इरादे को मुलतवी कर दिया है। तो इस पे अप्रिशिएट करना चाहिए। जहाँ नेगेटिव चीज़ पे एहतजाज करना चाहिए, पॉजिटिव पे अप्रिशिएट भी करना चाहिए। दूसरी बात, ये हमसे भी लोग बहुत ये मसला पूछते हैं, हज़रत मुफ्ती तकी साहब इसको डिटेल से बता चुके हैं, लेकिन उसका खुलासा ही मैं आपको बता रहा हूँ। और ये मसला हमने आज से 15-20 साल पहले दारुल इफ्ता में तहकीक की थी इस मसले की, क्योंकि चाइना में इस तरह के बहुत ज़्यादा खुले हुए हैं। तो वहाँ से किसी ने हमसे पूछा था कि शरन जायज़ है या नहीं। दो चीज़ें इसमें काबिल एतराज़ हैं। अगर उन दोनों का जवाब हो जाए ना, दोनों का दो बुराइयों को निकाल दिया जाए, तो फिर ये जायज़ अमल है। पहली बुराई क्या है कि इंसानी जिस्म का कोई भी उज़्व खरीदो फ़रोख्त नहीं होगी, उसकी तिजारत नहीं है। जो कुरान ने दाइयों की उजरत का जिक्र किया है ना, कि दूध पिलाने वाली को उजरत दो, वो उजरत असल में दूध की नहीं होती सिर्फ। अगर दूध की उजरत होती ना, तो उस पर तो एक बड़ा इश्काल है कि शरीयत में जो चीज़ खरीदी जा रही है वो मजहूल नहीं होनी चाहिए, उसकी क्वांटिटी मालूम होनी चाहिए। जबकि माँ जो दाई बच्चे को दूध पिलाती है, उसकी क्वांटिटी मालूम होती है, कभी ज़्यादा पिएगा, कभी कम पिएगा, कभी पिएगा ही नहीं। तो वो बिकना थोड़ी है दूध का। तो वो असल में दाई जो दूध पिलाने की उजरत जायज़ है जो शरीयत में, वो सिर्फ दूध नहीं होता, वो बच्चे को गोद में रखना भी है, रोते हुए को चुप कराना भी है, उसमें बच्चे की केयर की उजरत होती है, वो बच्चे की को पालने की उजरत होती है। वो समझते हो, वो उस ज़मन में जायज़ है। वो अलग से दूध इस काबिल नहीं है। इंसानी जिस्म का एक हिस्सा है, इंसानी जिस्म के हिस्सों की ये कोई स्पेयर पार्ट्स की दुकान थोड़ी है कि उसमें भी खरीद। कल क्या होगा अगर इसको, एक डॉक्टर साहब मुझसे उलझ रहे थे कि इसमें क्या खराबी है। मैंने कहा देखें, डॉक्टर का काम है मेडिकली किसी चीज़ पे गौर करना कि इसका सेहत को फ़ायदा है या नुकसान। तो मेडिकल साइंस की रूह से कोई नुकसान नहीं है, क्या ख्याल है, बल्कि फ़ायदा ही है। तो मैंने कहा अब इस बेस पे अगर कोई ज़िना को लीगल कर दे, हलाल कर दें, कि मेडिकली निकाह में और ज़िना में कोई फ़र्क है? कोई डॉक्टर कहता है कि ज़िना करने से सेहत ख़राब हो जाती है, नहीं भाई, वो कहेगा यार जो एनर्जी उस तरह से यूटिलाइज होती है वही इस तरह से भी। लेकिन क्या इस बेस पे इस चीज़ को हलाल किया जा सकता है कि जी कोई नुकसान नहीं है ज़िना करने का? हम यहाँ क्या कहेंगे, भाई ये डॉक्टर की फील्ड नहीं है हलाल और हराम करना, ये किसकी फील्ड है? मज़हब की। अखलाकियात किसका शोबा है? मज़हब का। तो मज़हब में ज़िना हराम है, चाहे सेहत अच्छी क्यों ना हो रही हो, क्योंकि इंसानियत को नुकसान है। इंसान को नहीं भी हो, नुकसान किसको है? इंसानियत का। खानदानी निज़ाम तबाह होगा और बीसियों जो इसके साइड इफेक्ट हैं। इसी तरह हैंड प्रैक्टिस को डॉक्टर कहते हैं कोई नुकसान नहीं, हालांकि ऐसा है नहीं, नुकसान है इसका, मेडिकली भी नुकसान है। लेकिन फ़र्ज़ कर लो नहीं है, ये थोड़ी कि इसको सोसाइटी में अप्रिशिएट किया जाएगा, प्रोमोट किया जाएगा। अखलाकी तौर पर क्या है इसका नुकसान है, इसके क्या अखलाकी नुकसानात क्या हैं, वो एक लंबी फहरिस्त है उसकी। तो मैंने उन डॉक्टर से कहा कि इसी तरह आप मेडिकली तो कहोगे इसमें कोई नुकसान नहीं, औरतों का दूध बिक रहा है, लेकिन ये अखलाकी लिहाज से इंतहाई गिरावट है कि औरत अपना दूध बेच के पैसा कमा रही है। समझ रहे हो? ना अपने बाल बेचने जायज़ हैं, ना अपने गुर्दे बेचने जायज़ हैं। ये इंसानी पार्ट्स काबिल ताज़ीम हैं, इनको बेचना ऐसे है जैसे इनकी तौहीन। आपने इनको एक बेजान यानी एक आम मादी चीज़ें पर क़यास कर लिया है इसको। तो एक ख़राबी तो इसमें ही है कि कल क्या होगा, दूध के डब्बे बिक रहे होंगे और पाउडर बना बना के बिक रहा होगा, वो इंसान में और गाय भैंसों में कोई फ़र्क रहा ही नहीं। दूसरा इसमें क्या नुकसान है? नसब में गड़बड़। जो औरत अपने बच्चे को, किसी भी बच्चे को 2 साल से पहले दूध पिला दे, शरीयत में वो उसकी रज़ाई माँ बन जाती है, उसका पर्दा ख़त्म हो जाता है, उसके तमाम बच्चों से निकाह उसके लिए हराम हो जाता है, क्योंकि इंसानी जिस्म का पार्ट है ना, वो भैंस थोड़ी है, तो गाय थोड़ी है, बकरी थोड़ी है। तो जब
اس کے نشو نما میں اس کا حصہ ہو گیا تو وہ بچہ اس کے بدن کا ایک پارٹ بن جاتا ہے. تو اسلام میں جزئیت کی بیس پہ رشتے قائم ہوتے ہیں, بلڈ ریلیشن بھی اور دودھ کا ریلیشن بھی. فقہا بیان کرتے ہیں کہ 2 سال سے پہلے نا بچے کی گروتھ میں دودھ کا سب سے زیادہ دخل ہوتا ہے. تو اس لیے اس عمر میں شریعت نے کہا ہے کہ اگر کسی عورت نے بچے کو دودھ پلا دیا تو وہ اس کی گروتھ کا ذریعہ بن گئی ہے. اب اس کا جز بن گیا ہے. تو جب جز بن گئی ہے نا تو ان کے میں ریلیشن کیا ہو گیا, قائم ہو گیا آپس میں. تو ریلیشن جب بن گیا تو یہ اس کی رضائی ماں بن گئی, اس کے بچے اس کی بہن بھائی بن گئے, نکاح حرام ہے. تو اگر اس طرح سے اس کو پروموٹ کیا جائے, دودھ کے ڈبے بنا کے بیچے جائیں, کیا پتہ چلے گا کس کا دودھ کس کے پیٹ میں گیا ہے, کون اس کی رضائی ماں ہے, کون اس کی رضائی بہن ہے, کون اس کا رضائی بھائی ہے. اچھا پھر صرف اس عورت سے رشتہ قائم نہیں ہوتا, اس عورت کا شوہر اس کا رضائی باپ بھی بن جاتا ہے. تو یہ جزئیت قائم ہوگی. جزئیت سمجھتے ہو, اس کی باڈی کا پارٹ بن جاتے ہیں, اس کو جزئیت کہتے ہیں فقہ کی اصطلاح میں. تو باڈی کا پارٹ بن رہے ہیں تو یہ پتہ ہونا چاہیے کون کس باڈی کا پارٹ بن رہا ہے. تو اس لیے حضرت مفتی تقی صاحب نے بھی یہ بات مینشن کی ہے کہ 100% اس میں یہ کلیئر ہونا چاہیے, اس کا ریکارڈ ہونا چاہیے کہ کس بچے نے کس عورت کا دودھ پیا ہے. اس میں بالکل کلیئر ہونا چاہیے تاکہ ایسا نہ ہو کہ آپ کا نکاح ہو رہا ہو اپنی بہن سے, یا جو رضائی ماں ہے اس کو آپ رضائی ماں نہ سمجھ رہے ہوں. تو یہ اتنی کلیریفیکیشن اس میں جب تک نہیں ہوگی تو اس وقت تک یہ جائز نہیں ہوگا. تو گوروں پہ اپنی کلچر کو قیاس نہ کریں, گوروں کے یہاں تو سب جائز. بعض قوموں میں تو یہ بھی جائز ہے, بندہ مر گیا تو پروٹین ہے نا اس میں, اب کیڑوں نے کھانا ہے تو بہتر نہیں کسی انسان کو کھلا دیں. کیا خیال ہے؟ تو میڈیکلی تو کوئی اس میں بھی میرا خیال ہے کوئی خرابی نہیں ہے کہ مر کے کیڑوں نے قبر میں کیڑوں نے ہی کھانا ہے تو وسیم کو کھلا دو, یہ زیادہ بہتر نہیں ہے؟ وہ کیڑا تو نہیں ہے نا. کیا خیال ہے؟ وہ انسان سے تو, کیڑے سے تو بہرحال بہتر ہے نا. یہ کسی وسیم کو نہیں کھلاؤ, کسی غریب کو کھلا دو. تو عقلی لحاظ سے تو اس میں بھی کوئی اعتراض نہیں, لیکن یہ انسانیت کی انتہائی پستی ہے کہ انسان کا گوشت کس کو کھلایا جا رہا ہے؟ انسان کو. تو اور پستی انسانیت کی, یہ غیر اخلاقی. تو اخلاقیات ٹاپک کس کا ہے؟ مذہب کا ٹاپک ہے, یہ میڈیکل سائنس کا ٹاپک نہیں ہے. ایک ڈاکٹر بہت الجھا مجھ سے کہ ہینڈ پریکٹس میں کیا خرابی ہے. میں نے کہا بھائی جان آپ ایک چیز, آپ تو, میں نے کہا خرابی تو زنا کرنے میں بھی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے مرد پہ شہوت اس لیے مسلط کی ہے کہ کمبخت مجبور ہو کے نہ چاہتے ہوئے کسی عورت سے شادی کرے. یہ اللہ اس کو کروا رہے ہیں گن پوائنٹ پہ, اور آپ نے کہا یہ کام کر لو تو وہ تو ڈیلے کرتا چلا جائے گا پھر شادی کو. اس لیے اللہ نے اس کو حرام کر دیا. ٹھیک ہے نا. اس کی مثال ایسے ہے, جب آپ چاہتے ہو نا آپ کا بچہ صحت اچھی چیزیں کھائے تو آپ اس کو بری چیزیں کھانے سے روک دیتے ہو, مجبور ہو کر پھر وہ ہاف بوائل انڈا کھائے گا, دیسی گھی کھائے گا. کچھ دن کے لیے ہم اپنی بکریوں پہ تجربہ کرتے ہیں, بکری کو اچھی خوراک کھلانی ہے, نہیں کھا رہی, تو ماہرین کیا بولتے ہیں؟ بھوکا رکھو کمبخت کو, برا کھانا ہی نہ دو. جب بل بلائے گی نا, بھوک سے تل بلائے گی, تو پھر جو کھلاؤ گے وہ کھائے گی, پھر تھوڑے دن کھا کے عادت پڑ جائے گی. تو اللہ میاں نے بھی کیا کیا, جب بندہ بالغ ہوا اس پہ شہوت کو مسلط کر دیا, لڑکی پہ بھی لڑکے پہ بھی, کیونکہ اللہ چاہتے ہیں کہ یہ شادی کریں, ان کے بچے پیدا ہوں, ایک دوسرے کا سہارا بنے, ایک دوسرے کو محبت دیں, ان کی ڈپریشن دور ہو. صحیح ہے نا. اور نسل بڑھے. فیملی پلاننگ والے چاہ رہے ہیں نسل نہیں بڑھے. اللہ میاں کیا چاہ رہے ہیں؟ فطرت چاہ رہی ہے بڑھے, تاکہ فطرت نے شہوت مسلط کر دی. پھر اسلام تو دین فطرت ہے, اسلام کو بتا دے کم بخت دوسرا راستہ تلاش کر لیں گے. یہ جا کے یوٹیوب پہ سرچ کریں گے ہینڈ پریکٹس کے, ماسٹربیشن کے کوئی نقصان ہے یا نہیں, ڈاکٹر کہیں گے ثواب ہی ثواب ہے اس میں, اس سے ڈپریشن ختم ہوگی, اسٹریس ختم ہوگی. تو اللہ میاں نے کیا کیا, اللہ میاں نے بولا کہ یہ کم بخت اپنے لیے ہیلا تلاش کریں گے, پھر یہی چلاتے رہیں گے 50 سال کی عمر تک نا, اسی سے اپنی ٹینشن دور کرتے رہیں گے, اور اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں گے, ہم اسٹیبل ہوں گے, پھر ہم شادیاں کریں گے. اس کا نتیجہ نکلے گا کہ لڑکیوں کا بیڑا غرق. وہ چراغ لے کے داماد تلاش کریں گے, فیملی سسٹم تباہ برباد ہو جائے گا, سوسائٹی میں لڑکیاں زنا پہ مجبور ہوں گی. تو اللہ میاں نے کہا کہ بھائی ڈاکٹر کہے کہ یہ لیگل ہے, پھر بھی اللہ کی طرف سے یہ کیا ہے؟ اللیگل ہے. تو حرام کر دیا اس کو. پھر اب آپ مجبور ہو کے شادی کرو گے. لوگ سفر میں جاتے ہیں نا, مجھ سے پوچھتے ہیں کہ ہم کیا ہے, بیوی ہمارے ساتھ نہیں ہے تو ہینڈ پریکٹس کر سکتے ہیں, کیا کریں؟ میں نے کہا, کہتے ہیں شہوت بہت دماغ پہ چڑھ جاتی ہے. میں نے کہا یہ اس لیے اللہ نے چڑھائی ہے کہ اپنی بیویوں کو اکیلے چھوڑ کے مت بھاگا. اس لیے نہیں چڑھائی ہے کہ اس طرح سے اپنی خواہش پوری کر لیا کرو. یہ اللہ نے مسلط اس لیے کی ہے کہ بیوی کو پھلترو کی طرح تمہارے ساتھ لگا دیا اللہ تعالیٰ نے. کہنے ہمارے پاس وسائل نہیں ہے, تو میں کہا تو چھوڑ کے گھر آ جاؤ, مت جاؤ. پھر نہیں آئی بات, پھر کیا بیچو, ٹماٹر بیچو. بات لوٹ کے کہاں آتی ہے؟
اللہ نے کب کہا ہے کہ عیاشی کرے گا ہر آدمی؟ کچھ ٹماٹر بیچیں گے, کچھ گٹکے کی دکان لگائیں گے, کچھ گولا گنڈا بیچیں گے. تو تم بھی کیا بیچو, آ کے گولا گنڈا بیچو. حرام کو ہم سے حلال کروا دو میرے بھائی, یہ ہم نہیں کریں گے. ہمارا باپ کا دین تھوڑی ہے جو ہم اپنی طرف سے حرام کو حلال کر دیں. تو اللہ نے یہ اس لیے مسلط کی ہے, اس لیے نہیں کی جا کے ہاتھ سے اپنے آپ کو ڈسچارج کر لیا کرو. ڈاکٹر تو کہے گا کر لو, کیونکہ ڈاکٹر کو اس سے لینا دینا کیا ہے اس کے, یعنی تمہارے فیملی سسٹم سے اور جلد شادی سے اس کا کوئی ٹاپک ہی نہیں ہے. اس نے پڑھا ہی نہیں کبھی کسی میڈیکل سائنس کی کتاب میں کہ دیر سے شادی کے کیا نقصان ہوتے ہیں اور جلد شادی کے کیا فائدے ہوتے ہیں. یہ تو اللہ نے مسلط اسی وجہ سے کی ہے کہ تم چاہو نہ چاہو مجبور ہو کے نکاح کرو, اور اس میں اللہ پہ نہ چاہتے ہوئے بھی توکل کرو. اتنے بیزار ہو جاؤ نا کہ یار اب اس کے بغیر میرا گزارا نہیں ہے, ایک دن آ کے ابا کو بتا دو, ابا ہو گئی ہے, میں پھٹ رہا تھا, بالکل مرنے والا تھا, دھماکے سے پھٹ جاتا میں, اس لیے میں نے کر لیے. تو ابا کہیں چماٹے شماٹے لگائیں گے, ابا یہی کریں گے اور کیا کریں گے. تو عقل مند ہوں گے تو نہیں ماریں گے آپ کو. تو اس لیے یہ اللہ نے اس لیے کیا یہ کہ نہیں چاہتے ہوئے بھی کیا کرو, تم نکاح کرو.